شريكك فلبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك. اور یہاں ایک بات ابتدا میں سمجھ جائیے گا، جس کابینہ میں جھوٹے لوگ ہوں، جس کابینہ میں بزدل لوگ ہوں، جس کابینہ میں حق اور باطل کو خلط ملط کرنے والے لوگ ہوں، جس کابینہ میں کرپٹ سیاست دان موجود ہوں، اللہ کی قسم ہے وہ ریاست کبھی کامیاب نہیں ہوا کرتی ہے. حضرات گرامی، رحمت کائنات جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ طیبہ میں جو ریاست قائم کی، آج جس عنوان پر تنظیم اسلامی کی طرف سے یہ پروگرام منعقد کیا گیا، اللہ تعالیٰ ان احباب کو جزائے خیر سے نوازے. آج کے دور میں ایسا کلمہ حق کہتے ہیں کہ جس کی عین اس وقت میں ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ اس جماعت کے بانی حضرت ڈاکٹر صاحب پر رحمت فرمائے، ان کے حسنات کو، اور یہ ان کا سب سے بڑا اور بہترین ورثہ ہے کہ اللہ رب العزت کے نظام کو اس زمین پر نافذ کرنے کا آوازہ بلند کرنا، اور آج احساس دلانا ضروری ہے، یہ یاد دلانا ضروری ہے کہ ملک پاکستان کسی کے باپ کی جاگیر نہیں ہے. یہ وطن ہم نے حضرت محمد الرسول اللہ کا نام لے کر حاصل کیا تھا. یاد رکھو حکمرانوں، تمہارا مٹھی بھر اور تمہاری مختصر سی تعداد یہ سن لے اور جان لے، 71 سال، بڑے تعجب کی بات ہے، 71 سالوں سے ان کی حکومت ہے پاکستان. اشرافیہ، لبرلز، ملحد، دین بیزار طبقے ہمیشہ یہی حاکم رہے، اور پاکستان کو ڈبویا کس نے؟ ان سے پوچھا جائے کہتے ہیں مولویوں نے. پاکستان کا بیڑا غرق کس نے کیا ہے؟ مولویوں. حاکم تم تھے، اقتدار تمہارے پاس تھا، اور پھر ملک کے بیڑا غرق کرنے میں مولویوں کا کیسا کردار ہو گیا؟ ان دینداروں کا کیسے کردار ہو گیا؟ مسجدوں میں رب رسول کا نام لینے والے کیسے اس ملک کو تباہ کر سکتے ہیں؟ آج کہاں کا کہاں قرض پہنچ چکا ہے، پاکستان کی معیشت کہاں چلی جا چکی ہے. اخلاقیات کا بھائی بتا رہے تھے، جنازہ نکل گیا ہے، آپ کے سامنے ہیں حالات. کون ذمہ دار ہے؟ یاد رکھو، ہم نے اس ملک کو پانے کے لیے 10 لاکھ لوگ قربان کیے تھے. اس ملک کو اس لیے لیا گیا، اس ملک میں محمد عربی کا نظام آئے گا. اس ملک کو اس لیے بنایا گیا، اس ملک میں رحمت دو عالم کے، ریاست مدینہ کے اصول نافذ ہوں گے. لیکن تم نے مغرب کو اپنا منبع، ملجا اور ماوا بنایا. آج ملک اس حد تک کس لیے پہنچا ہے؟ اور ہم پیغام دینا چاہتے ہیں، خان صاحب سن لیجئے، مال بہت ہوتا ہے جیبوں میں، اگر رب کی طرف سے برکت نہیں آتی تو وہ امیر آدمی بھی ذلت کی زندگی گزارتا ہے. میں چند ٹکے کمانے والے ان غریبوں کو جانتا ہوں جن کے پاس پیسے تو تھوڑے ہوتے ہیں لیکن رب کی برکت اتنی ہوتی ہے، ان کی زندگی بڑی خوشی سے گزرتی. ہمارا پیغام سن لیجئے، ان الحکم الا للہ، رب کی زمین پر رب کا قرآن نافذ کرو، محمد عربی کا فرمان نافذ کرو. ہمارا فیصلہ، ہمارا تقاضا، ہماری گزارش یہ ہے، رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا گیا قرآن مجید کے الفاظ، فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکیموک فیما شجر بینہم. اے محمد عربی، جو آپ کی بات نہ مانے اس کا ایمان رب نہیں مانتا ہے. ان الدین عند اللہ الاسلام، رب کے ہاں زندگی گزارنے کا واحد طریقہ یہ ہے کہ اپنی گردن کو رب کے ہر قانون کے سامنے جھکا دیجئے، اس کے علاوہ اور کوئی طریقہ رب کو مقبول نہیں ہے.